بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. انتہائی شکریہ مہربانی اللہ میں چھوٹے بیٹا پانی چاچا ٹی ٹوینٹی دے رہا پانی پیا کے کروائے گا چاچا آتا پانی پیو جنا مرضی چاچے ٹی ٹوینٹی نے پیایا جی جن کے پورے دنیا کے ویزے لگے قومی پرچم لہرا رہے جی چودھری اسکر صاحب ایڈوکیٹ ہائی کورٹ شکریہ مہربانی انتہائی شکریہ چودھری عامر سہیل بھٹی صاحب رئیس اعظم بوبڑا مبلغ 500 روپیہ ایز اراؤنسر انعام بھیجا جی 20,000 روپیہ انتظامیہ نال تعمیر کیتا ہے عابد حسین کھنہ فلیکس والے کا بھی شکریہ ادا کرنے جی لاوی جوید سپیکر بند Awesome.
رئیس اعظم کھوکھڑا ماں باپ کی آخری قسط کدھر آ گئی ہے چٹو دے پپو کی بن گئے پانچ سو روپیہ پھر لگ گیا چودھری اصغر ایڈوکیٹ ہائی کورٹ ایک کوٹی نہیں جانی پانی پانی جی چودھری امر سہیل بٹی صاحب رئیس اعظم کھوکھڑا انتہائی شکریہ ادا کر رہے ہیں مہربانی چودھری بشارت علی بٹی صاحب رئیس اعظم گجیاڑا کو اپنی آمد کے مبلغ 500 روپے حوصلہ افزائی کہ اللہ پاک کی پکڑ تو ڈریا کر چنگے ویلے نتر اڑاندے کدی شاہ بھی ہو محتاج ویندن موجا میلے نتر اڑاندے کدی گرو گرہ وچ آ ویندن بھوکے چیلے نتر اڑاندے او شاہ کہتا جہاں دے مشتاق ویندن موجا میلے نتر اڑاندے کبڈر دا نام عمران مانا جاپی دا نام ساجد گھوڑا چودھری حیدر عباس بھٹی صاحب فرزند ارجمند شہنشاہ کبیر ترقی چودھری مہدی حسن بھٹی برادر حقیقی ایم ایل اے ضلع حافظ آباد چودھری شوکت علی بھٹی رئیس اعظم پوری ادارہ اینجلا ٹچ دا سواد نہیں رہا مہنگا ٹچ دا اج کل 10,000 دا ٹچ ہر بندے کول چودھری بشارت علی بٹی صاحب توجہ تھوڑے چل گئے
ਮੇਰੀ ਤੋਬਾ ਓਏ ਹੋਏ ਪੰਜਾਬੀ ਤੇ ਪਠਾਨ ਨੂੰ ਵੀ ਕੱਟ ਗਏ ਨੇ ਆਏ ਹਾਏ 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 ਸਦਕੇ ਘੋੜਿਆਂ ਤੇਰੇ ਡੇਰੀ ਸਾਡੇ ਜਿੰਦਾਬਾਦ ਜਿੰਦਾਬਾਦ